ब्रिक लेबॉर्ट्री और डॉक्टर हारिस कुरैशी साहब दोनों से आप बखूबी वाकिफ़ हैं। पिछले एपिसोड जब आपने देखे तो उसमें डॉक्टर साहब ने अपनी प्रोडक्ट के मुतालिक बताया, जिसे आपने सुना, इस्तेमाल किया और मुझे बहुत ज़्यादा फीडबैक आया, लोगों ने बहुत पसंद किया। मुझे पता चल रहा था कि डॉक्टर साहब ने एक ऐसी चीज़ ईजाद की है, टैबलेट, जो पाकिस्तान में पहले किसी ने भी नहीं की। डॉक्टर साहब यार, क्या आपने ऐसी चीज़ ईजाद कर दी है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मानस साहब, पहले तो आपका शुक्रिया, और मेरा ख्याल है आप भी पाकिस्तान में वाहिद हैं जो कि इस तरह से ढूंढते रहते हैं, ऐसे लोगों को भी ढूंढते रहते हैं जो कोई यूनिक काम करें। तो आपकी काविशें हैं। इसमें ये है कि हम लोग, क्योंकि जैसे कि पहले मैंने बताया था कि हम लोग ऑर्गेनिक में डील करते हैं, नेचुरल प्रोडक्ट्स में, हर्बल में, तो उसमें हमारी कोशिश ये होती है कि हम वो चीज़ बनाएं जो कि आम फहम ना हो, ठीक है, और यूनिक हो। इसी तरह मोरिंगा के बारे में इस वक्त पूरी दुनिया में बहुत ज़्यादा आप भी जानते हैं कि इसको इस्तेमाल किया जा रहा है। मुख्तलिफ इसमें नेचुरल मिनरल्स हैं, नेचुरल विटामिन्स हैं, और सुहांजना हमारे यहाँ जी बिल्कुल, और ये हमारा यहीं का पौधा है पाकिस्तान का, और ख़ास तौर पे सेंट्रल पंजाब में ये बहुत ज़्यादा पाया जाता है। बिल्कुल ठीक है। और हमें यहाँ पर ये फ्रेश मिलता है, और साल में 2 या 3 दफ़ा हम आराम से इसको कल्टीवेट कर लेते हैं। उसमें हमने यही देखा कि यहाँ पर पाकिस्तान में कुछ बीमारियाँ ऐसी हैं, जिस तरह के डेंगू आया है हमारे यहाँ पर, कोविड आया है, ये सब वही हैं जिसमें कि ज़्यादातर लोग इसमें जो इम्यूनिटी के कम्प्रोमाइज थे, जो क़ुव्वत मुदाफ़त जिनकी कम होती है, कमज़ोर थी, उनको ये बीमारियां ज़्यादा आकर लगती हैं। वैसे भी जो सीजनल वेरिएशंस होती हैं उसमें, जैसा कि आपने पिछली दफ़ा भी हमारा इंटरव्यू किया था, आपको मैंने बताया था कि हमने ये मोरिंगा के कैप्सूल बनाए हैं बड़ों के लिए। तो हमने ये देखा है कि हमारे जो बच्चे हैं छोटे, खास तौर पे यंगस्टर्स भी, उनमें एक बड़ा मसला है कि वो जंक फूड बहुत लेते हैं। तो जंक फूड की वजह से उनकी इम्यूनिटी बहुत ज़्यादा कम्प्रोमाइज्ड है। सीजनल वेरिएशन और ये चीज़ें ये उनको बहुत ज़्यादा, जो भी कोई खुदा न खासा छोटी मोटी वायरस जो फैलता है तो सबसे पहले उन पे असर करता है। उसकी वजह क्या है कि वो उनका जो फूड इंटेक है वो प्रॉपर नहीं है, और ऑर्गेनिक फूड से वैसे ही बहुत पीछे हट गए हैं। फिजी ड्रिंक्स लेते हैं, और ये मिल्क वगैरह का इंटेक या जूसेस का या फ्रूट्स का वो बहुत कम है। तो लिहाजा ये एक नेचुरल चीज़ है। उसको फिर हमने देखते हुए हमने लोजेंज बनाई, जो कि पाकिस्तान में पहली दफ़ा है। हमने वही मोरिगेला के नाम से ये लोजेंज बनाई है। अच्छा। जो कि जिसमें मोरिंगा और नाइजाला कहते हैं कलमंजी को, हमने इसको ऐड किया है, और ऑफ कोर्स ये शुगर कोटेड है। अच्छा। और इसको जी हाँ स्वीट है, टेस्ट पैलेटेबल है, बच्चे बड़ी खुशी से लेंगे इसको। बच्चों के लिए एक टॉफी है। अच्छा जी। तो हारिस, अपना यानी इसका फार्मूला जो है ये ऑलमोस्ट वही है जो हमने कैप्सूल देखे थे। एग्जैक्टली वही। तो ये इसको अब खाने का तरीका मतलब ये क्या होगा? राना साहब, दिस इज लोजेंज। जिस तरह आम आप समझे कि हमने बच्चों के लिए एक टॉफी बनाई है जिसमें हमने मेडिसिन डाल दी है। मेडिसिन एक नेचुरल मेडिसिन डाली है, ताकि ये है कि बच्चों की इम्यूनिटी उसमें वो बूस्ट हो। और उसमें ये है कि ये आराम से मतलब ये पैलेटेबल है, बच्चे इसको दिन में 2 या 3 दफा इसको इस्तेमाल कर सकते हैं, और इवन बड़े भी कर सकते हैं, ऐसा नहीं है। लाइक अगर जिस तरह आप माशाल्लाह आप तो भी स्पोर्ट्समैन हैं और आप जिम भी आप भी करते हैं, मैं तो फतन भी दूंगा। अच्छा। जब आप जिम कर रहे हो, खास तौर पर गर्मियाँ आ रही हैं, स्वेटिंग होती है, उसमें नॉर्मली ये होता है कि हम जो जिम करने वाले होते हैं लोग, स्पोर्ट्समैन, वो साथ कोई किसी किस्म का कोई ड्रिंक रखते हैं ताकि वो एनर्जी उनकी जी। तो उसमें ये है कि ये एक लोजेंज है, इसको आप बड़े आराम से आप इस्तेमाल कर सकते हैं। बल्कि सबसे पहले मैं चाहूँगा कि आप इसको टेस्ट करें और आप बताएं कि इसका टेस्ट कैसा है, ताकि ये है कि आप पर ही ट्रायल हो इसका सबसे पहले इंशाल्लाह, क्योंकि जब बड़ों को पसंद आएगा तो बच्चों को भी आएगा यकीनन। जबरदस्त, कमाल है। चलिए, ये इसलिए नहीं कि मैं आपके सामने बैठूं, यकीन जानिए कि कोई भी मैंने स्वीट्स जब बाजार से ली है तो उसका इतना जबरदस्त टेस्ट नहीं आया। अच्छा हारिस, ये बताइए कि ये जो टैबलेट है इसको आप दिन में मतलब कितनी दफा ले सकते हैं, और कोई ऐसी डेफिशिएंसी कौन सी आपको नजर आएगी आपकी बॉडी में जिससे आप ये इसको आप रिकमेंड करेंगे कि आप ये लें? जी,
جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا نا کہ اس میں زیادہ تر یہ ہم فوکس کرتے ہیں جو قوت مدافعت جس میں کم ہوتی ہے، یعنی امیونٹی کمپرومائز جو لوگ ہیں، اس میں بچے ہوتے ہیں، عورتیں ہیں، خواتین ہیں. پھر ہمارے یہاں خواتین میں جو مینسٹرل سائیکل کا جو مسئلہ ہوتا ہے اس میں ایکسٹرا بلیڈنگ ہو جاتی ہے. اور پھر اس میں کوئی لوگ ایسے ہوتے ہیں، آپ سے پہلے بھی بات ہو رہی تھی کہ ایسے کئی لوگ ہیں جو کہ ٹیبلٹ نہیں لے سکتے، وہ چاہے پورا گلاس پانی بھی پی لیں، ایک گلاس نہیں ایک جگ پی لیں، گولی وہی کی وہی رہتی ہے، پانی اندر چلا جاتا ہے. ایگزیکٹلی. تو ان کے لیے دس از پیلیٹیبل. اب یہ آپ نے رکھا ہے، یہ ٹافی ہے، ٹافی تو کوئی بھی کھا لے گا، وہ تو کوئی بزرگ بھی کھا لے گا، بچہ بھی کھا لے گا. تو اس کو ہم نے اس کے ٹیسٹ کے اوپر ہم نے بہت کام کیا تاکہ یہ ہے کہ یہ بچے کم از کم تو دھوکے نہ اور وہ اس کو استعمال کریں، کیونکہ بچے اگر اس کو ایک صبح ایک شام لیتے ہیں تو انشاءاللہ ان کے کم از کم یہ ہے کہ ان کی جو امیونٹی ہے کمپرومائز نہیں ہوگی اور جو بیسک اسینشیل وائٹامنز اور منرلز ہیں وہ ان کو مل جائیں گے ان 24 آورس. بہت اعلیٰ، بہت اعلیٰ. اچھا ڈاکٹر صاحب یہ دیکھیے اس کے برابر میں یہ پیلے رنگ کی یہ کیا بنا دیا آپ نے؟ جی یہ وائلن لوزینجز ہیں. ہم نے اس وقت کیونکہ مارکیٹ میں بہت سارے کف سرپس آ رہے ہیں ڈرائی کف کے لیے، ہم نے یہ بنایا تھا، ہم نے یہ پہلے سرپ بنایا تھا. اسی طرح جیسے کہ ہم نے یہ مونیکالا کے کیپسول بنائے ہیں، اسی طرح یہ بڑوں کے لیے سرپ تھا اور بچوں کے لیے بھی. لیکن اس میں ایک چیز جو ایڈڈ اس میں ہے وہ ہے IVY لیف. IVY لیف کے صرف آپ کو مارکیٹ میں بہت ملیں گے جو بہت مہنگے. اچھا جی. ابھی میں جس طرف آؤں گا نا جو اصل چیز وہ آپ کو میں آخر میں بتاؤں گا کہ وہ بہت مہنگے ہیں. اور ہمارا یہ جو لوزینج ہے اس کے مقابلے میں بہت سستی ہے. اور سیکنڈلی یہ ہے کہ یہ پہلی یہ لوزینج ہے پاکستان میں کہ جس میں IVY لیف ہم نے ایڈ کیا ہے جو کہ کھانسی کے لیے بہت اچھا ہے. IVY وہ جو لیف بتا رہے ہیں وہ ذرا اس کی تشریح کر دیجیے تاکہ عام آدمی IVY لیف وہ بھی ایک ایکسٹریکٹ ہے بیسیکلی. مطلب جس طرح آپ کہیں کہ مختلف ہربز ہوتی ہیں اسی طرح IVY لیف کیونکہ میں ذرا ڈیٹیل میں نہیں جانا چاہتا ٹیکنیکل ہو جائے گا، وہ اس میں ایک انگریڈینٹ ہے جو کہ ڈرائی کف کے لیے بہت اچھا ہے. آگے تو یہ مطلب یہ کف کا اور زکام کا زمانہ ہے اس میں ہے اور وہ اس وقت تقریباً ہر کمپنی وہ IVY لیف کے ساتھ کف سرپ بنا رہی ہے اور وہ بہت مہنگا ہے. جبکہ ہم نے اس میں اس لوزینج میں اس کو ایڈ کیا ہے. اس سے یہ ہے کہ اس کی ایفیکیسی عام کف سرپ کے حوالے سے بہت زیادہ ہے. اور عام کف سرپ اس میں آپ یہ دیکھیں کہ آپ ایک اگر اس میں ٹیبل اسپون لیتے ہیں یا ٹی اسپون لیتے ہیں تو وہ کچھ دیر کے لیے لیف دیتا ہے سم ٹائمز. لیکن یہ ہے کہ یہ پراپرلی یہ جب تک آپ کو سویلو کرتے رہیں گے تو یہ آپ کو سور تھروٹ کو اور کف کو یہ اس وقت تک انشاءاللہ تعالیٰ یہ روکے رکھے گا. زبردست. ڈاکٹر صاحب یہ تو آپ نے مجھے بتایا مجھے بڑی خوشی ہوئی کیونکہ دیکھیں خوشی اس لیے بھی ہوئی کیونکہ ایسی پروڈکٹس نہیں بنتی. کمرشلائزیشن بہت زیادہ ہے، قیمت بہت زیادہ ہے اور یہ آپ نے بتایا کہ پاکستان میں پہلی مرتبہ ہربل آپ نے یہ کمبینیشن بنایا. جی میرا کام ہوتا ہے کوئی نہ کوئی ایسی چیز ڈھونڈنی جو مطلب جس کا آپ کو تک فوری پہنچانا میں سمجھتا ہوں کہ بڑا لازم ہوتا ہے. ڈاکٹر صاحب اور بھی کچھ بتائیے کہ اور کیا کچھ نیا لے کے آ رہے ہیں مارکیٹ میں؟ ہاں جی بالکل ہم لوگ اس کے اوپر کام کر رہے ہیں. کچھ ایسی چیزیں ہیں جو کہ ہم اس کو لے کے آ رہے ہیں. ابھی جس طرح یہ ہمارے پاس ایک زعفران ہے. زعفران جی یہ ایرانی ہے اور یہ پیور ہے. یہ بھی مارکیٹ میں زعفران تو کافی ہیں. اصل چیز جو ہمارا مارکیٹ سے جو چیز اس وقت ڈفرینس ہے جو انشاءاللہ تعالیٰ وہ سب کو فائدہ بھی ہوگا وہ یہ ہے کہ ہم لوگوں نے اس کے اوپر جو مارجن ہے وہ بہت کم رکھا ہوا ہے کیونکہ جو اس وقت مہنگائی کے حالات ہیں عام آدمی کی پہنچ یہ چیزیں دور ہو گئی ہیں. ہماری کوشش یہ ہے کہ ہم ایک جھگی تک بھی اپنے پروڈکٹ لے کے جائیں کہ ایک عام بچہ جو کہ یا عام آدمی جو کہ جس کی انکم اتنی زیادہ نہیں ہے تو وہ جو میڈیسن وغیرہ افورڈ نہیں کر سکتے تو کم از کم یہ چیزیں ان تک بھی پہنچیں. اس لیے ہماری کوشش یہ ہے کہ ہم اس کو کم سے کم قیمت میں اور انشاءاللہ جب مارکیٹ میں اس کے مقابلے میں کوئی بھی چیز آپ دیکھیں گے تو آپ کو ایک قیمت کا واضح فرق آپ کو محسوس ہوگا. تو ڈاکٹر صاحب یہ بتائیے کہ یہ زعفران کب تک مارکیٹ میں آ جائے گا؟ یہ زعفران ہمارا ریڈی ہے جی بالکل. اچھا ہاں جی لانچ ہونے والا بالکل لانچ ہونے والا ہے. لے جی آپ کی اگر کوئی انکوائری ہو اس سلسلے میں برک لیبارٹری ڈاکٹر حارث کا نمبر پہلے بھی اسکرین پہ چھوڑا تھا اب بھی اسکرین پہ چھوڑوں گا. مجھے رابطہ کیجیے ڈاکٹر صاحب سے کیجیے اور ان
بے بہا قیمتی پروڈکٹ سے فائدہ اٹھائیں. بہت شکریہ.